प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और पुरफज़ल नाम में आईसिक टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट फरजाना नासिर आप सबको वेलकम करती हूँ अपने गॉड ब्लेस प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। खुदा आप सबको बहुत बरकत बख्शे। जिस तरह से हमेशा हम आपकी मुलाकात करवाते हैं एक पर्सनैलिटी के साथ, आज भी मेरे साथ पर्सनैलिटी मौजूद है, खुदा के खादम मौजूद हैं जो कि आपके साथ कलाम मुक़द्दस को भी शेयर करेंगे, अपनी टेस्टमनी को भी बयान करेंगे और इसी तरह से आप बरकत को रिसीव करेंगे। खुदा आप सबको बहुत बरकत दे और मेरा ईमान है कि आज के प्रोग्राम के वसीला से भी आप बरकत पाएंगे, ब्लेसिंग को रिसीव करेंगे, क्योंकि आज हमारा टॉपिक भी बहुत प्यारा है, तौबा का टॉपिक है। और यकीनन बहुत से लोगों को मैंने देखा है, तौबा का तो मतलब है कि पीछे मुड़ना, अपने आप को फेरना और फिर गुनाह ना करना। और इसी तरह से बहुत से लोग हैं जो कि तौबा भी कर लेते हैं, कलाम को भी सुनते हैं, लेकिन वो कलाम को अपने अंदर नहीं रखते कि किस तरह से तौबा करनी है, किस तरह से उसके ऊपर कायम और दायम रहना है, और किस तरह से जब खुदावन आपको हिम्मत देता है, ताकत देता है, तो फिर वो तौबा जो है वो बदलती नहीं है और बार बार तौबा नहीं करते, क्योंकि खुदा उनका कलाम जो कि ज़िंदा है, जावेद और हयात है, हमें सिखाता है जिस तरह से तौबा की लोगों ने, और फिर ये आज हमारे लिए बरकत का सबब है। मुस्तफ़ा बेटे ने तौबा की है, पौलुस रसूल की मिसाल है हमारे सामने। और इसी तरह से जो है वो यसाया कहता है, उसने तौबा की और वो कहता है कि मैं नजिस लब लोगों में रहता, और उसने तौबा की और हमारे लिए वो बरकत का सबब है। और किस तरह से यसाया की किताब जब हम पढ़ते हैं तो वो हमारे लिए बरकत का सबब है। और इसी तरह से तौबा जितने भी लोग हैं, वो जब तकलीफ़ आ जाती है, दुख आता है, मुसीबत आती है, तो वो जल्दी से तौबा कर लेते हैं, लेकिन वो तौबा को भूल जाते हैं। कोई भी खुशी आती है तो वो खुदा को भूल जाते हैं, वो सारी चीज़ को भूल जाते हैं। इस तौर से तौबा करेंगे आप जो है, कभी भी ना भूलें कि हमने वापस उस गुनाह की तरफ लौटना है या कि गुनाह करना है। बहुत सी चीज़ें इस हवाला से आज आपको खुदा के खादम सिखाएंगे, क्योंकि वो हमारे साथ हैं। आइए हम उनको अपने प्रोग्राम के अंदर वेलकम करते हैं। जी बस साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम गॉड ब्लेस सांगलाइल के स्टूडियो में वेलकम करती हूँ। जी बहुत शुक्रिया। खुदावंद के फजल से आज हम इस स्टेज पर इकट्ठे हैं कि हम खुदावंद के कलाम को शेयर कर सकें। दांद आपको बरकत बख्शे। इसी तरह से नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा दुआ करते हैं अपने नाज़रीन के लिए, अपने प्रोग्राम के लिए, ताकि आज के प्रोग्राम के वसीला से भी आप बरकत पाएँ, ब्लेसिंग को रिसीव करें। तो आए हम मुत्फिक होकर आपके लिए बरकत चाहेंगे। हालेलुया हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्दस, पाक खुदा यीशु के नाम से हम तेरी हजूरी में झुकते, तुझे मुबारक कहते आज इस वक्त, इस लम्हा, इस घड़ी में। आए खुदा, तेरे पाक रूहुल कुद्स को वेलकम करते हैं अपनी ज़िंदगियों के अंदर। आए खुदा, ताकि जितनी देर भी हम इस प्रोग्राम को करें और तेरे लोग बरकत पाएं, और तेरा पाक रूहुल कुद्स एक लम्हा भी जुदा ना होने पाए। और आए खुदा, आज के टॉपिक के वसीला से भी लोग बरकत पाएं, और जितने लोग भी अपने अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट रखते हैं, आए खुदा, एक एक के लिए मैं तेरी बरकत चाहती हूँ। तेरा आसमान तेरे लोगों के लिए खुल जाए और तेरे लोग बरकत को रिसीव करें और ब्लेसिंग पाए। आए खुदा, क्योंकि तू भला खुदा है, तेरी शफकत अब्दी है और तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है, और तू अपने लोगों को हमेशा सरफराज करता है। हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी को हमेशा बरकत दे। जो कोई बीमार है, दुख की हालत में है, एक एक को बरकत देना, ताकि आज के प्रोग्राम के वसीला से आए खुदा एक टेस्ट मनी जाहिर हो जाए, हर एक फर्द शिफा पाए, निजात हासिल करे। और आए खुदा, जो भी बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार फ्राहम करना, कोई भी परेशानी है, आए खुदा आज ईमान के वसीला से तेरे लोग बरकत पाएँ। और आए खुदा, मैं आज खुदा के खादम के लिए भी तेरी बरकत चाहती हूँ, ताकि जो भी वो कलाम पेश करें तेरों के लिए आज तरक्की का बायस हो, बरकत का सबब हो, क्योंकि तू अपने कलाम में ही आए खुदा शिफा देता है। कलाम को ही नाजिल फरमा कर तू बरकत देता है, सरफराजी बख्शता है। और सीनियर पास्टर में फजल साहिब के लिए भी तेरी बरकत चाहती हूँ, उनको उम्र की दराज़ी, पीरी और सलामती अनायत करना। आईसिक टीवी को और ज़्यादा बरकत दे, और जितनी देर भी हम बातचीत करें तो हमारा शामिल हाल रहे। मेरे आईसिक टीवी के सांगलाइल स्टूडियो को भी और ज़्यादा बढ़ा, और ज़्यादा तरक्की दे, और अपने चराल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर, मसीह के नाम से आमीन आमीन।
जी पास साहब, अभी आप अपने टेस्टमनी को भी हमारे साथ शेयर करें कि कैसे आप पासबाना खिदमत में आए, अपने इलाका को भी शेयर करें और अपना नाम भी हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करें। मेरा नाम पास्टर यूसुफ जलाल है। फैज़ मेरा तल्लक गुले बाजवा चक नंबर 116 से है, जो सांगला हिल से 10 किलोमीटर के फासले पर है। वहाँ पर मैं न्यू अपॉस्टोलिक चर्च के साथ मिलकर खुदा की खिदमत करता हूँ, खुदा के कलाम के वसीला से। मुझे खुदावंद ने उस वक्त चुना जब हम बहुत छोटे होते थे और खुदा के घर में जाते थे, तो जो खुदा के खादम आते थे वो बच्चों से पूछते थे कि आपने क्या बनना है, बड़े होकर पढ़कर क्या बनना है। तो वहाँ पर मुख्तलिफ बच्चे अपने अपने ख्यालात का इजहार करते। तो जब मुझसे पूछा जाता तो मैं भी यही चाहता था कि जिस तरह ये खादम हमारे पास आते हैं, मैं भी इसी तरह दूसरे लोगों के पास जाऊं खुदा की खिदमत के लिए। तो वहाँ पर मैंने ये इस फैसले को किया कि अगर खुदा की मर्ज़ी हुई तो फिर मैं भी खुदा का खादम बनूंगा। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावन ने आपको चुना जी। और आपने भी ये ज़ाहिर किया कि मेरी खुद भी ख्वाहिश थी और वालदैन की भी ख्वाहिश थी, और खुदावन चुनता है फिर अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल करता है। तो आप अपने इलाका के बारे में भी बताया आपने। जी, इसके अलावा हमारे पूरे इलाका में कोई गवर्नमेंट का अनकार रजिस्ट्रार नहीं है, तो इस हवाले से पूरे सांगला हिल में ही नहीं है। तो इस हवाला से खुदावन ने एक और बड़ी खिदमत से नवाजा है कि मैं गवर्नमेंट की तरफ से रजिस्ट्रार हूँ। ये गवर्नमेंट का लाइसेंस है। इसके जो भी इस रजिस्ट्रार है गवर्नमेंट की तरफ से, ये ह्यूमन राइट्स की तरफ से लाइसेंस मिलता है, जिसकी वजह से आप निकाह पढ़ा सकते हैं, निकाह रजिस्टर्ड करवा सकते हैं। पूरी यूनियन काउंसिल्स जो तहसील सांगला हिल की हैं या डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब की हैं, किसी में भी अगर किसी को अंदराज कराना हो तो वो जो रजिस्ट्रार बंदा होता है उसके वसीला से ही रजिस्टर्ड करवा सकता है। इसके अलावा गवर्नमेंट रजिस्टर्ड नहीं कर रही, और हमारी गवर्नमेंट का भी अब यही प्लान है कि हमारे जो निकाह हैं वो जिस तरह मुस्लिम कम्युनिटी के निकाह रजिस्टर्ड हो रहे हैं, हमारे भी रजिस्टर्ड हों, ताकि किसी परेशानी से बचा जा सके। कोई भी जब अब हम रिकॉर्ड हासिल करना चाहते हैं निकाहों का, तो हम अपनी यूनियन काउंसिल से हासिल कर सकते हैं, क्योंकि यूनियन काउंसिल में अब जितने भी रजिस्ट्रार निकाह करते हैं वो यूनियन काउंसिल में दर्ज होते हैं, उनका इंदराज किया जाता है। और मेरी ये गुजारिश है आम लोगों से, कलीसिया से, कि अगर आप अपने पारी साहब से निकाह करवाना चाहते हैं तो उनसे इस्तफार करें, इस बात का कहें कि हमें गवर्नमेंट का जो रजिस्ट्रार है उससे निकाह करवाएं, उसका इंतज़ाम किया जाए, ताकि गवर्नमेंट के घर में रजिस्टर्ड हो सके और हमें बाद में किसी किस्म का कोई परेशानी या मसला न बन सके। ये खुदावन ने मुझे खिदमत अता की है, ये उसका शुक्र है। इस हवाले से भी खुदावन की शुक्रगुजारी कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये आपने ज़ाहिर किया है ताकि लोग सुने और बहुत से खादमीन जान सकें, और यकीनन ये जो है आप जो इस फील्ड में होते हैं या जिनको कोई प्रॉब्लम्स आ जाती हैं तो वो पास साहब से रब्ता भी कर सकते हैं। और इसी तरह से आइज़िक टीवी भी है और सीनियर पास्टर अनवर की तमाम खिदमात हैं, तो आप उनके बारे में क्या कहेंगे? जी, इसमें खुदावंद का शुक्र है कि आइज़िक टीवी का बड़ा किरदार है कि हमारे अंदर ईमान पैदा कर सके, क्योंकि जो कलाम सुनना है, इसी पे अभी बात हुई है, तो कलाम सुनने के दौरान ही हम जब कलाम के साथ मुत्तफिक होते हैं तो फिर हम ईमान को हासिल करते हैं। तो ये खुदावंद का बड़ा शुक्र है कि खुदा ने आइज़िक टीवी के हवाला से एक ज़रिया बनाया हुआ है कि लोगों तक खुदा का कलाम पहुँचे, और इसके वसीला से लोग बहुत सारी बरकत हासिल कर रहे हैं। जी नाज़रीन, जिस तरह से पास साहब ने भी बताया, और ये बातें जो कि खुदा के कलाम की हैं, तीमुथियुस की किताब में लिखा है कि ये बातें ऐसे लोगों के हवाला कर, ऐसे ईमानदारों के जो कि औरों को भी सिखाने वाले हों। और ये बातें जो हैं आज हमारे लिए तरक्की का बायस है, सरफराजी का बायस है। और इसी तरह से खुदा के कलाम में लिखा है कि जो है मेरा कलाम जो है ये शिफा की दुआ है। और यकीनन आज जब बस सब कलाम सुनाएंगे तो आप लोग बरकत पाएंगे, क्योंकि टॉपिक है तौबा का। और तौबा जो है ये ऐसा लफ्ज़ है कि जिसकी मिसालें हमें बहुत ज़्यादा जो है वो बाइबल मुक़द्दस का ये मरकज़ी मज़मून है, और नैनवा ने तौबा की। और इसी तरह से हमारे पास है कि जब मुशर्रफ बेटा जब तौबा करता है,
اور خداوند کے کلام کے اندر ملکہ آستر کی بہت اچھی مثال ہے. جب لوگ توبہ کرتے ہیں، ہم ملک پاکستان کے لیے بھی اپنی دعائیں کر سکتے ہیں. جب کوئی مصیبت آ جاتی ہے تو ہم بیٹھ سکتے ہیں دعا کے لیے تاکہ خداوند معاف کرے. اور اسی طرح سے آج کے کلام کے وسیلہ سے بھی آپ برکت پائیں. جی پاس صاحب، آج کا ہمارا ٹاپک بھی ہے تو آپ ہمارے ساتھ ہمارے ناظرین کے ساتھ ابھی شیئر کریں. جی، ہم خداوند کے زندہ اور مقدس کلام سے مکاشفہ کی کتاب میں دیکھیں گے. خداوند کے زندہ کلام میں سے مکاشفہ 3 باب اور اس کی 7 آیت سے لکھا ہے: میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، دیکھ میں نے تیرے سامنے ایک دروازہ کھول رکھا ہے، کوئی اسے بند نہیں کر سکتا، کہ تجھ میں تھوڑا سا زور ہے اور تو نے میرے کلام پر عمل کیا ہے اور میرے نام کا انکار نہیں کیا. دیکھ میں شیطان کے ان جماعت والوں کو تیرے قابو میں کر دوں گا جو اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں پر ہیں نہیں بلکہ جھوٹ بولتے ہیں. دیکھ میں ایسا کروں گا کہ آ کر وہ تیرے پاؤں میں سجدہ کریں گے اور جانیں گے کہ مجھے تجھ سے محبت ہے، چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا. آمین. آمین. ہم خداوند کے زندہ کلام کے لیے چھوٹی سی دعا کریں گے. پیار سے بڑے مہربان باپ، دل جات سے تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں خداوند آج کے اس دن کے لیے، موقع کے لیے خداوند کہ تو نے آج پھر ہم سب کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے یہ موقع فراہم کیا کہ تیری پاک اور میٹھی آواز کو سن سکیں اور تیرے زندہ کلام کو سن سکیں. خداوند منت کرتا ہوں کہ تو ان اپنے لوگوں کے دلوں کو کھول دے تاکہ کھلے دل کے ساتھ تیرے کلام کو سن سکیں اور اس پر عمل پیرا ہونے والے بن سکیں. مجھے اپنے خادم کے بھی ساتھ ہو، آسمان سے نگاہ کر تیرے آسمان کے اچھے خزانے کھل جائیں اور خداوند تیرا روح القدس اپنا کام شروع کرے اور خداوند تیرے روح القدس کے وسیلہ سے تیرے لوگ تیرے کلام کو سن سکیں. کیونکہ تیرے پاک کلام میں لکھا ہے کہ تیرا خادم نہیں بلکہ تیرا روح القدس ہوتا ہے جو انسان کے اندر بولتا ہے اور تیرے کلام کو شیئر کرتا ہے. اور خداوند انسان نہیں بلکہ تیرا روح بولتا ہے، اور جب تیرا روح القدس کلام کر رہا ہوتا ہے تو خداوند تیرے لوگوں کے دلوں کے اندر اس کی گہری چوٹ ہوتی ہے، اور لوگ جب اس پر عمل کریں تو خداوند یقیناً بہت ساری برکت کو حاصل کر سکیں. آمین. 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 سمسی خداوند کے جلالی اور پرفضل نام میں میرے عزیزو، خداوند کا جو کلام آج ہم نے تلاوت کیا ہے، اس میں لکھا ہے کہ دیکھ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں. خداوند ہم سب کو جانتا ہے بالکل، اور ہمارے کاموں کو بھی جانتا ہے، اور خداوند جانتا ہے کہ کون کیا ہے، کون کس وقت کیا کرے گا. خداوند کے حضور یہ سارا پلان ہوتا ہے. ہم انسان نہیں جانتے بلکہ خدا جانتا ہے کہ اس نے کس سے کون سی خدمت لینی ہے، اس نے کس سے کیا کام کروانا ہے. جس طرح خداوند موسیٰ نبی کے وسیلہ سے ہم دیکھیں تو خداوند اس کو شروع سے جانتا تھا کہ اس نے اس سے کیا کام کرنا ہے، اس سے کون سی خدمت لینی ہے. تو خداوند نے اسے زندہ رکھنے کا منصوبہ بنایا، ایک پلان بنایا، اور اس کے وسیلہ سے، خداوند کے وسیلہ سے ہی اس نے اچھی پرورش پائی. اگر وہ اپنے جھونپڑیوں میں رہتے، جس قبیلے سے موسیٰ نبی تھا وہ جھونپڑیوں میں رہتے تھے، اگر وہ جھونپڑیوں میں رہتے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اتنی اچھی پرورش نہ کر سکتا. موسیٰ نبی کی پرورش ایک محل میں ہوئی اور وہاں پر شہزادوں کی طرح اس کی پرورش کی گئی، اور جو شہزادے ہوتے ہیں انہی کا علم اس کو فراہم کیا گیا، کیونکہ خدا جانتا تھا کہ یہ نبی ہوگا اور اس کو علم کی بھی ضرورت ہے. اس کو تعلیم کے ذریعے بہت سارے جو علوم ہیں وہ فراہم کیے گئے جو شہزادوں کو فراہم کیے جاتے تھے. اسی طرح خداوند ہم سب کو بھی جانتا ہے، ہر ایک خادم کو جانتا ہے، ہر ایک جان کو جانتا ہے، اور خدا یہ بھی جانتا ہے کہ کون سا خادم کیا خدمت کرے گا، کس چیز کی اس سے خدمت لینی ہے. خداوند کے زندہ کلام میں لکھا ہے کہ دیکھ میں نے تیرے سامنے ایک دروازہ کھول رکھا ہے،
کوئی اسے بند نہیں کر سکتا. سو دروازے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس سے گزر کر راستہ دیکھنا. جب ہم دروازہ کھولتے ہیں تو سامنے میں کچھ نہ کچھ راستہ نظر آ رہا ہوتا ہے. سو ہمارے لیے خداوند کا جو زندہ کلام ہے وہ ہمارے لیے دروازہ ہے. اس کلام کو کوئی بھی نہیں بند کر سکتا. یہ جو خداوند کے کلام کا دروازہ ہے اس کو ہمارے اوپر کوئی بھی بند نہیں کر سکتا. یہ ہمیشہ ہمارے لیے کھلا ہے اور اس کلام کی رہنمائی میں ہم عمل کرتے ہوئے ہم خدا کی توبہ کی طرف مائل ہوتے ہیں, خدا کی طرف جاتے ہیں. عزیزو لکھا ہے کہ اگر تجھ میں تھوڑا سا زور ہے, تو نے میرے کلام پر عمل کیا ہے, میرے نام کا انکار نہیں کیا, تو دیکھ میں شیطان کے ان جماعت والوں کو تیرے قابو میں کر دوں گا. خداوند کے زندہ کلام میں لکھا ہے کہ وہ ہم کو اس طرح نکال لے گا کیونکہ ہم نے اس کے کلام پر عمل کیا ہے. لکھا ہے کہ اگر تھوڑا سا بھی عمل کیا ہے کسی نے میرے کلام کے اوپر, تو میں شیطان کو اس کے قابو میں کر دوں گا, اس کی جماعت میں کر دوں گا. کیونکہ کیا لکھا ہے کہ وہ اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں بلکہ ہے نہیں بلکہ جھوٹ بولتے ہیں. اور دیکھ میں ایسا کروں گا کہ وہ آ کر تیرے پاؤں پر سجدہ کریں گے, اور جو سجدہ کرنے آتا ہے وہ توبہ کرنے کے لیے آتا ہے. خداوند کے زندہ کلام میں ہم اگر دیکھتے ہیں مسیح خداوند نے جب لوگوں کو شفا دیتا تو کوئی اس کے پاس جب آتا واپس آتا تو اس کا مطلب یہی ہوتا تھا کہ وہ توبہ کرنے کے لیے آیا ہے, اس کی شکر گزاری کرنے کے لیے آیا ہے. توبہ کرنے کا یہ بھی مطلب ہے کہ کوئی واپس آئے اور آ کر اپنے کام کو بیان کرے. اور توبہ کا یہ بھی مطلب ہے کہ ہم جب استغفار کرتے ہیں, خداوند سے معافی مانگتے ہیں, تو خداوند ہماری معافی کو سنتا ہے اور ہم توبہ کے لیے تیار ہوتے ہیں. اور خداوند کے اسی چیپٹر سے ہم اور ایک تلاوت دیکھیں گے. سو لکھا ہے 18 باب میں 3 باب کی 18 آیت میں لکھا ہے, اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ دولت مند ہو جائے, اور سفید پوشاک لے تاکہ تو اسے پہن کر اپنے ننگے پن کے ظاہر ہونے کی شرمندگی نہ اٹھائے, اور آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے. اور میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں, پس سرگرم ہو اور توبہ کر. دیکھ میں دروازہ پر کھڑا ہو کھٹکھٹاتا ہوں, اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ. آمین. سو خداوند کے زندہ کلام میں سے ہم نے جو ابھی سنا ہے اس میں تھوڑا سا توبہ کا بھی خداوند نے ذکر کیا ہے, اور لیکن اس میں سب سے زیادہ خداوند کی آمد کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند جب آئے گا تو اپنے لوگوں کے لیے اس نے تیاری کا ایک نمونہ پیش کیا ہے, ذریعہ پیش کیا ہے کہ کس طرح ہم خداوند کی تیاری کر سکتے ہیں. سو خداوند نے یہاں پر صلاح دی ہے ہمیں, اس نے کہا کہ دیکھو میں تمہیں صلاح دیتا ہوں کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے. سو جو سونا ہے یہ ہمارے لیے خدا کا کلام ہے. سو خداوند کہتا ہے کہ مجھ سے سونا خرید لے تاکہ تو مالدار ہو جائے, دولت مند ہو جائے. سو جو جس کے پاس سونا ہوتا ہے وہ کبھی غریب نہیں ہوتا, وہ کبھی خوار نہیں ہوتا. سو لکھا ہے کہ تو مجھ سے سونا لے تاکہ کم بخت خوار اور غریب نہ ہو. سو سونا لوگ بہت زیادہ جمع کرتے ہیں. سو اسی لیے ہمارے اندر کلام ہے جو خدا کا, اس کو ہمیں جمع کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ سونا جو ہوتا ہے وہ خالص ہوتا ہے, اور جو خدا کا کلام ہے یہ بھی بہت خالص ہے. جس طرح سونا خالص ہوتا ہے اسی طرح خدا کا کلام بھی خالص ہے. لیکن عزیزو آج کل جس طرح سونے میں ملاوٹ آ گئی ہے پتہ نہیں چلتا, اسی طرح خدا کا جو کلام ہے اس میں بھی ملاوٹ ہو سکتی ہے. سو آؤ عزیزو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے سونے میں جس طرح ملاوٹ ہے اس طرح ہمارے ایمان میں ملاوٹ آ جاتی ہے. اور جو لوگ سونے میں ملاوٹ کرتے ہیں وہ پتہ نہیں چلنے دیتے. جب ہم سونے کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ یہ خالص ہے یا اس میں کسی چیز کی ملاوٹ ہے.
اسی طرح سے جب ہمارے ایمان کے اندر شک آ جاتا ہے تو یہ ہمیں پتہ بھی نہیں چلنے دیتا اور ہمارے ایمان کو بھی خراب کر دیتا ہے۔ اسی طرح ہمیں شک میں پڑنے کی نہیں ضرورت، بلکہ ہمیں سونے کو حاصل کرنے کی ضرورت ہے، خدا کے کلام کو جمع کرنے کی ضرورت ہے۔ عزیزو، ہم خداوند کے کلام کو جمع کریں تاکہ ہمارا ایمان کی دولت جو ہے وہ زیادہ ہو جائے۔ اور لکھا ہے خداوند کے زندہ کلام میں، اس نے دوسری بات کہا ہے کہ تو مجھ سے سفید پوشاک لے تاکہ شرمندگی کو ڈھانپ سکے، ننگے پن کے جو شرمندگی ہے اس کو ڈھانپ سکے۔ ہمارے اندر شرمندگی کیا ہے؟ جو گناہ ہے وہ ہمیں ننگا کر دیتا ہے۔ وہ ہمیں جس طرح باغ عدن میں آدم اور حوا کو گناہ نے یہ دکھایا کہ وہ ننگے ہیں، حالانکہ وہ خداوند کے ساتھ پہلے بھی رفاقت کرتے تھے۔ خداوند نے ان سے پوچھا کہ تمہیں یہ کس نے بتایا، کیونکہ ان کی زندگی میں گناہ آ گیا تھا۔ جب ہم بھی آج کل کے دور میں جب کوئی چوری کرتا ہے یا کوئی غلط کام کرتا ہے تو کوئی شخص کہتا ہے اسے کہ میں نے تجھے دیکھ لیا ہے، اب میں دوسروں کو بھی بتاؤں گا، تو وہ یہ کہتا ہے کہ یار مجھے اب اور زیادہ تو ننگا نہ کر، بلکہ کسی کو نہ بتانا۔ خداوند کہتا ہے کہ تم مجھ سے سفید پوشاک لے تاکہ تو اس جو گناہ کی شرمندگی ہے اس سے بچ سکے، اور جو گناہ کی شرمندگی سے ڈانپے جانے کے لیے سفید پوشاک ہے وہ ہے گناہوں کی معافی۔ جب ہم گناہوں کی معافی خداوند سے حاصل کرتے ہیں، خداوند سے معافی مانگتے ہیں، تو ہم سفید پوشاک کو حاصل کرتے ہیں اور ہمارے جو گناہ ہے وہ ڈانپے جاتے ہیں۔ اور لکھا ہے خداوند کے زندہ کلام میں کہ جب ہم خداوند کے زندہ کلام کا سرما لیتے ہیں تو ہماری آنکھوں میں روشنی آ جاتی ہے، ہماری پہچان بڑھ جاتی ہے۔ سرما جو ہے وہ ہماری آنکھوں کی بینائی کو جس طرح تیز کرتا ہے، اسی طرح خداوند کے کلام کی جو روشنی ہے وہ ہماری پہچان کو زیادہ اور تیز کر دیتی ہے۔ ہم جان سکتے ہیں، ہم پہچان سکتے ہیں کہ خداوند کا جو کلام ہے وہ کون سا خالص ہے۔ اور اسی سے لکھا ہے خداوند کے زندہ کلام میں آخر میں کہ دیکھ میں جن جن کو عزیز رکھتا ہوں ان سب کو ملامت اور تنبیہ کرتا ہوں، پس سرگرم ہو اور توبہ کر۔ خداوند کے زندہ کلام میں لکھا ہے کہ سرگرم ہونا اور توبہ کرنا، کیونکہ جن کو خدا عزیز رکھتا ہے ان کے اوپر پریشانیاں آتی ہیں، مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن اگر کوئی ان مشکلات میں سرگرم رہتا ہے تو پھر خداوند اس کو توبہ کی طرف مائل کرتا ہے اور کہتا ہے کہ دیکھ میں دروازہ پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، اور جو اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا تو میں اس کے پاس اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا۔ خداوند دروازہ پر کھٹکھٹا رہا ہے، وہ ہم سب کو بلا رہا ہے۔ خداوند اپنی دلہن کو بلا رہا ہے اور دلہن کو کہہ رہا ہے کہ میں دروازہ پر کھڑا ہوں۔ اور دلہن جو ہے جب دولہا دروازے پر آ جاتا ہے تو دلہن کی جو تیاری ہے وہ آخری مراحل میں شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح عزیزو، جب خداوند نے ہمیں بتا دیا ہے کہ دیکھ میں دروازہ پر کھڑا ہوں تو ہماری تیاری بھی اب آخری مراحل میں ہونی چاہیے۔ ہمیں تیار ہونے کی ضرورت ہے، توبہ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب ہماری جانوں کا دلہا مسیح خداوند آئے تو ہم اس دلہن کی طرح تیار ہو سکیں جس کے اوپر نہ کوئی داغ ہو، نہ دبا ہو، نہ جری ہو، کیونکہ جب تک ہم خداوند کو پسند نہیں آئیں گے خداوند ہمیں اپنے ساتھ لے کر نہیں جائے گا۔ جس طرح دلہن جب دلہا کو پسند آتی ہے تو تب وہ اس کے ساتھ جاتی ہے، تب وہ اسے لے کر جاتا ہے۔ اور دلہن کی تیاری کے لیے بھی جن 3 چیزوں کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے وہی 3 چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ دلہن کو سونا پہنایا جاتا ہے، دلہن کو سفید پوشاک پہنائی جاتی ہے، دلہن کو سرما لگایا جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے جب شادی کے دن ہوتے ہیں لوگ دلہن سے زیادہ اچھے کپڑے پہنتے ہیں، لیکن جو دلہن کی شناخت ہوتی ہے وہ سب سے الگ نظر آ رہی ہوتی ہے۔ آؤ ہماری شناخت بھی سب سے الگ ہو کہ ہم خداوند کے لوگ ہیں، اور خداوند کی طرف رجوع لائیں اور تیاری کریں، تاکہ جب ہم توبہ کریں، توبہ کی طرف رجوع لائیں، تو خداوند ہمارا خدا جب آئے تو ہم میں دلہن کی جیسی کوالٹی پائے جو اچھی اور دلہن تیار ہوتی ہے۔ اس طرح اگر ہم تیاری کریں گے تو ہمیں شرمندگی کا اظہار نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ ہم خداوند کی طرف رجوع لائیں، توبہ کی طرف رجوع لائیں، اور ہمارا خداوند یقیناً ہمیں معاف کر دے گا۔ آمین۔
जी पास साहब, बहुत ही अच्छा मैसेज था। यकीनन नाज़रीन ने बरकत पाई है और मुझे भी बहुत ब्लेसिंग मिली है। और मेरी दुआ है कि खुदावंद इसी तरह से आपको उम्र की दराज़ी भी दे और जब तक आप जिएं इसी तरह से खुदा की खिदमत करते रहें। खुदावंद आपको बढ़ाए। हमारी दुआएं आपके साथ। जी बहुत शुक्रिया सबसे पहले कि गॉड ब्लेस आंगला हिल में आपने दावत दी, ताकि इसके वसीला से ही खुदा का कलाम लोगों तक पहुंचेगा। और इसी तरह यकीनन जब लोग आते रहेंगे, आप लाते रहेंगे, तो यकीनन खुदा का कलाम जब ज़्यादा फैलेगा तो लोग ज़्यादा बरकत हासिल करेंगे। और आइज़िक चैनल में जितने भी खुदा के खादम आते हैं उनके वसीला से लोग बहुत ज़्यादा बरकत हासिल करते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू सो मच पास साहब, अगेन आपका शुक्रिया अदा करते हैं। और इसी तरह से नाज़रीन, जिस तरह से पास साहब ने कलाम पेश किया है, आज का टॉपिक भी बहुत अच्छा था, तौबा के बारे में। और कलाम में लिखा है कि जब एक रूह ज़मीन पर तौबा करती है तो लाखों फरिश्ते आसमान पर खुशी मनाते हैं। और यकीनन आप सब जो कि गुनाहगार हैं, हम कलाम में लिखा है कि हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारी खातर हुआ। और हमें पता नहीं होता कि हमने कब गुनाह किया, क्योंकि हम छोटी छोटी गलतियां भी करते हैं, बड़ी बड़ी गलतियां भी करते हैं, लेकिन हम उनको भूल जाते हैं। हम कहते हैं हमने क्या किया। हम सबको जो है तौबा की ज़रूरत है। हम चाहे किसी भी एज में हो, बुज़ुर्ग हो चुके हैं, बूढ़े हो चुके हैं, तो आप कहते हैं कि हमने अब तौबा करके क्या करना है, ये क्या काम हुआ कि हम बपतिस्मा लें, हम ये करें, लेकिन हमें तौबा की ज़रूरत है। और इसी तरह से अगर कोई छोटी एज का है तो वो कहता है अभी तो मेरी उम्र ही नहीं। लेकिन हम सबको, जिस तरह से मैंने बताया कि हम मरूसी गुनाह में हैं, हम जो है गुनाह में गिरे रहते हैं, हम हर वक्त गलतियां करते हैं, खताएं करते हैं, बातों में भी हम गलती कर जाते हैं। तो हम सबको तौबा की ज़रूरत है, माफ़ी मांगने की ज़रूरत है, ताकि हम खुदा के यीशु मसीह को पसंद है। जब हम तौबा करते हैं वो खुश होता है। और हमें जो है माफ़ी की ज़रूरत है, तौबा की ज़रूरत है। सो आज के कलाम के वसीला जिस तरह से आपने बरकत हासिल की है, तो अपने अपने गुनाहों पर भी पछताएं और तौबा हासिल करें। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे। इसी तरह से अपने गेस्ट को लेकर आते रहेंगे ताकि आप बरकत पाते रहें। अभी दिया जैसे हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, फिर मिलेंगे नए गेस्ट के साथ। देखते रहें आइज़िक टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस सांगलाइल। गॉड ब्लेस पाकिस्तान।